السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ حضرات گرامی، 10 محرم کا جو منظر ہے وہ آپ کے سامنے ہے، کھمبھات محرم، اور وہ بڑا زری مبارک جو ہے وہ جو کھمبھات کا مشہور گیٹ ہے، 3 دروازہ اور گیٹ کے نیچے سے جو بڑا زری مبارک نکل رہے ہیں آپ کی نظروں کے سامنے ہے یہ منظر، اور حسین حسین کا نعرہ بلند ہوتے ہوئے آپ سبھی حضرات دیکھ سکتے ہیں۔